बसाएंगे कुदरत का दिया तो माल में जो जीते हैं वो आप जमजम पीते हैं जो इनकी सफाई ला रखे हैवान हैवान ये वैली पब्लिक का पैगाम है पैगाम सोपोर के जरिए अवाम नाग को इस बात की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता है कि सफाई से इंसान इंसान है गलीज और गंदा को हटाना है। इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए आपके ताऊ की अशद जरूरत है। नहीं देंगे तो किन खतरात से हम बेबसी के साथ हम किनार होंगे आप खुद सोचते। हमारे गिरदो नामा में गलाजत के तेज नजर आएंगे तो हम जानवरों को भी साफ और शफाफ माहौल फराहम करते हैं। क्या अच्छा होता कि अगर हम गिरदो नवा में पेड़ पौधे उगाकर माहौलियाती आलूदगी को बगाएं। दरख्त हवा को साफ रखने में काफी रोल अदा करते हैं। कुदरत के दिए हुए तोहफे जैसे सवाल पूछे अच्छा हमें ठीक है। तो
میں یہ زی آز کل چھو پرسا پر بڑی زیاد پھام پہوا ام سے کے اثر چھو پہوا انسان چھو باس آج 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 باس آن چھوات بورت چھو کسان لکان چھو کسان چھو کھارا ہم سے چھو آز آم رود کننا آج خراب بورت رود کن تو بورت آج کیا پہ جس کرون یہ آج پہ جس ہٹا بورت وشن ہٹا واجی تو شکریہ انتظام جمع یہ کن جائے دور ترسپلٹی ہو جائے بہت اچھی مہم ہے جو آپ نے پولیوشن کے خلاف مہم چلائی ہے، میں اس سے بہت خوش ہوا، اور ویسے یہ بہت اچھا کام ہے جو آپ لوگوں نے کیا ہے۔ پولیوشن کے لیے ہم سب کو اپنا اپنا یوگدان دینا چاہیے، اپنا اپنی اپنی جگہ کام کرنا چاہیے۔ آپ جانتے ہی ہو آج کل پولیتھین کی وجہ سے کتنی پولیوشن ہو رہی ہے۔ یہ پالیتھین اگر ہم ڈگریڈ کریں بجائے کہ سڑکوں پہ پھینکتے ہیں، ہم جانتے ہیں کوئی بھی چیز آج کل آتی ہے بازار میں آتی ہے پالیتھین پہ ہی آتی ہے، تو ہم چیز کھاتے ہیں اور پالیتھین آرام سے نیچے پھینکتے ہیں، لیکن یہ صحیح طریقہ نہیں ہے۔ آپ کو اسکولز میں بھی باقی جگہوں پر بھی ڈسٹ بنز الاؤ کیے جاتے ہیں، آپ یہ پولیوشن روک سکتے ہو۔ یہ ان پڑھ لوگ ہوتے ہیں، ہمارے پاپا ممی اور باقی لوگ، تو وہ کبھی مردہ جانور مرتا ہے تو ہم سیدھے کرتے ہیں کام، تو اس کو پانی میں ڈالتے ہیں۔ اگر آپ اس کو پانی میں ڈالنے کے بجائے آپ اس کو دفن کر دو تو اس وجہ سے بھی آپ واٹر پولیوشن کو روک سکتے ہو۔ آئل سپلز ہے خراب کر بہترین جس تھی ونان یہ بہترین حساب کی مطلب ون اگر کن جائیں تھوڑا گڑکٹ آپ یہ بہتر صاف کر مطلب کیا سر یہ فائدہ اگر انسان اتھ مزہ یہ کرنے مطلب کہیں انسان بمار میں مطلب مبتلا گھان اس لیے مطلب انسان ہر قسم ماجبین گزارش کرنے کہ اگر کن جائیں تھوڑا گڑکٹ آئے یہ گھر صاف کر یہ گھر یا کر زام تھے کہ نہ کسی دفن کر آج کل کے جہاں مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں، یہی وجہ ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشد المخلوقات کہا ہے، اللہ تعالیٰ نے انسان کو دماغ دیا ہے سوچنے اور سمجھنے کے لیے، تو ہمیں چاہیے کتنا تو صفائی کا ہمیں خاص خیال رکھنا چاہیے۔ میں جو لوکل رہتی میں جہاں گرین ہے میں ایز خراب ایڈمنسٹریشن کام کر رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں کہ میں یہ میری جو میسیج ہے اس گاؤں کے اندر جو لوگ رہتے ہیں کہ ان کو بھی دیکھنا کہ اسکول کے اندر کتنی گندگی ہے، گوبر وہاں ڈالتے ہیں بچے، آپ ہی ہیں کہ بچے وہاں آپ ہی کے پڑھ رہے ہیں کہ کافی برا اثر پڑتا ہے اسکول کے ماحول کو، یعنی اسے کافی خرابی ہو رہی ہے۔ ان کو میں میسیج دینا چاہتا ہوں کہ مہربانی کر کے یہ گوبر وہاں پر آپ اس کو صاف کرو کہ آپ ہی کے بچے وہاں پڑھ رہے ہیں۔ جو بھی انہیں ویلی پبلک ہے کرنکشن کالونی میں جو انہوں نے ڈرائیو چلا ہے بہت اچھی ڈرائیو چلا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، ہمیں بھی اس سچویشن کو آگے ہمیں بھی بڑھانا ہے۔
हमें भी इस चीज को देखना है तभी तो हम अपने माहौल के साफ शफाफ रखते हैं और जो pollution has engulfed us from money aside. It has resulted in global warming. It has brought hosts of disease in its stead. We need to fight it from all sides to make the world a fit place to live. Valley Public School, krankshivan sopore, has launched an anti-pollution drive. Our students visited many villages and made people aware of what the effects of pollution are. If we remain unmindful about the evil effects of pollution, the result will be that this world will not be a fit place for us to live in. My message to all the people of this valley is that we should keep our environment clean, we should take care of our surroundings, where we grow, where we throw garbage, we should try to grow flowers.